अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जादू ज़दा मर्द या औरत ये पर्टिकुलर गलतियां ना करे। जादू हमेशा पैरों से चढ़ता है, घुटनों पर आता है, थाइस पर आता है, पेट पर आता है, फिर पेट से सीने पर आता है, शोल्डर्स, फिर गर्दन और सबसे आखिर में सर पर सवारी करता है। ये 7 लेवल हैं जादू के चढ़ने के, जिससे बर्र सगीर पाक व हिंद में सर चढ़ कर जादू बोलना कहते हैं। जादू ज़दा मर्द या औरत इस बात का ध्यान रखे कि वो गुस्सा करने से इज्तनाब करे, या अगर आप किसी और पर देख रहे हैं तो उसको भी ये इंट्यूशन दे सकते हैं कि प्लीज़ गुस्सा ना करो। अगर वो कर रहा है तो आप थोड़ा एहतियात करें। जादू ज़दा मर्द या औरत को आप ऑब्ज़र्व करेंगे कि वो ग़िलाज़त को पसंद करने लगेंगे। अब वो वज़ू करना छोड़ देंगे, अब वो नहाना छोड़ देंगे, उनको पाकी से नफ़रत होने लगेगी। हकीकत में वो ऐसे नहीं होंगे, लेकिन वो ग़िलाज़त को अब पसंद करने लगे होंगे। जादू ज़दा बहुत ज़्यादा पानी से दूर भागता है, वो दरिया से दूर भागेगा, समंदर से दूर भागेगा। आप अगर उस पर एक गिलास पानी फेंकेंगे तो वो ऐसा उछलेगा जैसे आपने उसकी तरफ आग फेंक दी है। जादू ज़दा मर्द और औरत बहुत ज़्यादा चीखने चिल्लाने से कानों में उंगलियां देने लगता है। ये इसकी एक रीजंस हैं जो मैं आपको गोशे गुजार कर रहा हूँ। जादू ज़दा मर्द और औरत मीठा खाए तो उसे फंदा लगता है। जादू ज़दा मर्द और औरत 8 से 10 से ज़्यादा लोग हों तो उठकर भागेगा। जादू ज़दा मर्द और औरत के दरमियान में अगर कोई हैस की हालत में औरत बिठा दी जाए तो वो उसकी तरफ बुरी नज़र से देखेगा। जादू ज़दा मर्द और औरत अगर कोई बेवजू लोगों की महफिल में बैठ जाए जिसमें मर्द लोग भी शामिल हैं और वहाँ बेहया गुफ्तगू हो रही है, तो जिस पर जादू होगा, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, उसकी ये साइन होगी वो चीख चीख कर ठट्टे लगा लगा कर हंसेगा। जादू ज़दा मर्द और औरत की एक निशानी होती है, वो बिला वजह कहके लगाएगा। आपने कोई जोक मजाक की बात नहीं की है, लेकिन वो छोटी सी बात पर कहके लगाना शुरू कर देगा, क्योंकि जादू अभी चढ़ रहा होता है। जादू ज़दा मर्द और औरत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि वो दिल की साइड पर, चाहे मर्द हो औरत हो, वो तकलीफ़ की शिकायत करते हैं। और वो ना वो कार्डिक के पेशेंट होते हैं, ना उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल, लिपिड प्रोफाइल हाई होता है, लेकिन वो ये शिकायत कर रहे होते हैं कि उनको दिल की तरफ तकलीफ़ हो रही है, और वो थोड़ी देर में फिर हंसने लगते हैं, शिकायत को रद्द करने लगते हैं। जादू ज़दा मर्द और औरत आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को तन्हाई पसंद कर लेते हैं। ये वो अलामात, ये वो सिम्टम्स हैं जो जिस पर ज़ाहिर हो रही हों, और अगर आप उनको ऑब्ज़र्व कर रहे हैं तो आप खुद अपने ऊपर होने वाली चीज़ों को भी पहचान सकते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक इन सिम्टम्स को अता करके गाजी की जूतियों के सदके आपको मौका प्रोवाइड फरमाता है कि आप उन्हें ऑब्ज़र्व करके ना सिर्फ खुद की बचत कर सकते हैं, इलाज करवा सकते हैं, बल्कि आप अगर किसी को देख रहे हैं तो आप उसको भी हिदायत कर सकते हैं, उसको भी बता सकते हैं, उसका भी इलाज करवा सकते हैं, उसको जादू ज़दा और सर चढ़ कर बर्बाद होने से बचा सकते हैं। जादू ज़दा मर्द और औरत को आप देखेंगे, उसका खाना छोड़ छोड़ कर थोड़ा होता जाएगा। वो खाना बहुत ज़्यादा निकालेगा, निकालेगी, लेकिन फिर उसकी प्लेट भरने लगेगी, वो भरी प्लेट को छोड़ने लगेगा। उनकी अलामतों में एक अलामत ये भी है कि आप उनसे अगर सफ़र पर चलने का कहें कि मेरे साथ सफ़र पर चलो, दूर चलो, तो वो सबसे पहले होंगे जो इनकार करेंगे, कहेंगे नहीं हम तुम्हारे साथ नहीं चलेंगे। जादू ज़दा मर्द और औरत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ इत्र लगाएंगे तो वो जिसने इत्र तेज़ लगाया होगा वो उससे उलझ पड़ेंगे, या उसके साथ बैठेंगे नहीं, या उससे बात नहीं करेंगे, या वहाँ से उठकर चले जाएंगे। और वो अगर उससे कहेगा नहीं भाई बैठो, तो वो उसी से उलझ पड़ेंगे, वो उसकी आंखों में दुश्मन देखेंगे। जादू ज़दा मर्द और औरत की निशानियों में ये भी है कि माजरत के साथ वो तेज़ म्यूज़िक या तेज़ आलात बाजा बजाने वालों को पसंद करेगा, और वो ऊंची आवाज़ में लाउड तरीन म्यूज़िक सुनना पसंद करेंगे। जादू ज़दा मर्द या औरत की निशानियों और अलामात और सिग्निफिकेंस सिम्टम्स में से जो शुरू में स्टार्ट हो रही होती हैं, उनमें ये भी है कि वो बहुत ज़्यादा बेतहाशा
کھانا کھانے کی خواہش کریں گے اور گھر میں کہیں گے ہمیں یہ بھی بنا دو، وہ بھی بنا دو، ہمیں یہ بھی کھانا ہے، ہمیں یہ بھی لا دو، لیکن جب کھانا لایا جائے گا، رکھا جائے گا، تو وہ ہاتھ پیچھے ہٹا لیں گے. ان کو خود بھی نہیں پتہ ہوگا انہوں نے فرمائش کی ہے اور اب خود ہی وہ پیچھے وڈرا کر رہے ہیں. جادو زدہ مرد اور عورت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ جو زندگی میں کبھی بیف کھانے کا عادی ہی نہیں ہوتا، گائے کا گوشت، وہ گائے کا گوشت مانگنے لگتا ہے. جادو زدہ مرد اور عورت دودھ پینے سے بھی احتیاط کرتے ہیں، وہ دودھ کے نزدیک نہیں جاتے. جادو زدہ مرد اور عورت زیتون اگر ان کے منہ میں رکھا جائے تو وہ تھوک دیتے ہیں. اگر جادو زدہ مرد اور عورت کو زبردستی منہ میں شہد ڈالیں تو وہ باقاعدہ ان کے اندر نا جناتوں اور پہلوانوں جیسی طاقت آ جائے گی. اگر آپ یہ سینٹنس دیکھ رہے ہیں پلیز ان سے ہمدردی کریں، ان کا علاج کرائیں. دربار امامزادہ عبداللہ شاہ الستر غازی بابا سے 22 سالہ فی سبیل اللہ خدمت حاضر ہے کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے. بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امامزادہ عبداللہ شاہ الستر غازی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی جان سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں. باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں. لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں. ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں. پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں. بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں. میں خدمت میں ہوں اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں. اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں. خدمت میں آتا ہوں اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے، اور بھائی جان اور ہم سب غلامان غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں. یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے. ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا. آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں. 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا. سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے پھر ہوگا. غازی بابا کے چشمے کا پانی لو، 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے.